नॉलेज किंग के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का मौजू है ग़ज़वा ओहद के वाक़यात, उनके असबाब, वजूहात और उसके नताइज। नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक़्त पहुँचती रहे। तो नाज़रीन, आइए चलते हैं ग़ज़वा ओहद के पस मंज़र की तरफ। बदर में मुसलमानों की शानदार फतह की खबर से मदीना के यहूद को सख्त सदमा पहुंचा। एक तो वो तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि मुसलमान क्रैश जैसी अजीम कुव्वत को शिकस्त दे सकते हैं। दूसरे, उन्हें मुसलमानों की अस्करी कुव्वत का भी अंदाज़ा हो गया था। चुनाचे वो पहले से ज़्यादा मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करने लगे। इन बागियाना सरगर्मियों का सरगना यहूद का एक सरदार काब बिन अशरफ था। वो मुसलमान औरतों के फर्जी इश्किया किस्से बयान करता और अपने शेरों में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजू यानी बुराई बयान करता। कुरैश की शिकस्त की खबर सुनकर उससे रहा ना गया। वो बदर के मकतूलीन की अफसोस के लिए मक्का गया, उनके मरसिए कहे, फिर मुख्तलिफ कबाइल का दौरा करके मुसलमानों से बदला लेने पर उकसाया। चुनाचे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस साजिशी की नीयत को भांपते हुए इसका खात्मा ज़रूरी समझा और आपने एक सहाबी मोहम्मद बिन मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की क़यादत में एक छोटी सी छापामार जमात को इसके खिलाफ भेजा। उन्होंने काब बिन अशरफ को कत्ल कर दिया। इससे यहूद में खौफ फैल गया, क्योंकि क्रैश की मईशत का इन्हिसार शाम और इराक की तजारत पर था। बदर की फतह के बाद मुसलमानों ने शाम और मक्का की कदीम तजारती शाहरा क्रैश पर बंद कर दी, तो उन्हें मजबूरन इराक की तरफ रुख करना पड़ा। उनका एक काफिला भारी मालो तजारत लेकर इराक की तरफ रवाना हुआ। आपको अपने जासूसों के जरिए बरवकत इस काफिले की इतला मिल गई। कुरैश को माशी महाज पर रिक पहुंचाने का ये बहुत अच्छा मौका था, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा फ़ायदा उठाया और हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की क़यादत में एक दस्ता ने कफ़ार के लाखों रुपए के सामान पर कब्जा कर लिया। इस कारवाने तजारत के लुट जाने के बाद कुरैश पर शाम और इराक की दोनों शाहराहें बंद हो गईं। चुनाचे माशी बदहाली से बचने के लिए इन्होंने मुसलमानों के खिलाफ जंग की तैयारियां तेज कर दी। अरब की बैरूनी और अंदरूनी तजारत पर क्रैश मक्का की इजारादारी थी, जो उनकी खुशहाली का एक बहुत बड़ा जरिया था। मुसलमानों ने इनकी तजारती शाहराहों की नाकाबंदी करके इनकी तजारती इजारादारी ख़त्म कर दी और दूसरे उनकी जगह खुद ले ली। इसका फ़ायदा ये भी हुआ कि क्रैश की जंग की तैयारियों के लिए माल की ज़रूरत थी और इस तरह उनके वसाइल महदूद हो गए। जंगे बदर के लिए महज उमर बिन हज़रमी के कत्ल को बहाना बनाया गया था, लेकिन मैदान में बड़े बड़े सरदार मसलन अबू जहल, वलीद, अतबा, शेबा वगैरह मारे गए थे। अब मक्के के नए सरदार अबू सुफियान ने उनका बदला लेने के लिए जंग की तैयारी शुरू कर दी। शाम की तजारती शाहरा जिस पर मक्के की मईशत का इन्हिसार था, इसे महफूज करने के लिए मदीना की हुकूमत का खात्मा ज़रूरी समझा गया था। मजहबी और सियासी एतबार से क्रैश को तमाम कबाइले अरब पर ख़ास इम्तियाज़ हासिल था। बदर की शिकस्त ने क्रैश की शोहरत को बहुत नुकसान पहुंचाया और कबाइले अरब में इनकी अहमियत कम हो गई। इस बात का तकाजा था कि इसका बदला लेकर अपने गिरते हुए वकार को संभाला जाए। मक्का के नए सरदार अबू सुफियान ने बदर के मकतूलीन का बदला लेने की कसम खाई थी। शाम से आने वाले काफिले का तमाम सरमाया जंगी तैयारियों के लिए वक्फ कर दिया। शायरों ने जज्बात भड़काने वाली नज़में कहीं और औरतों ने ताने दिए। इस तरह एक साल में 3000 आदमियों की फौज लड़ाई के लिए तैयार हो गई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचा हज़रत अब्बास के ज़रिए से क्रैश की जंगी तैयारियों का इल्म हुआ,
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو مشورے کے لیے مسجد نبوی میں بلایا۔ معزز ناظرین، احد کے میدان میں پہنچ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑ کو پشت پر رکھ کر پڑاؤ ڈالا۔ احد کی پہاڑی کے جنوبی حصے میں ایک وادی تھی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑی پر 50 تیر انداز حضرت عبداللہ بن جبیر کی سربراہی میں مقرر کیے اور انہیں حکم دیا کہ جب تک کہا نہ جائے کسی حال میں بھی اپنی جگہ سے نہ ہلیں۔ باقی سب سپاہیوں کو آپ نے میدان میں ترتیب سے صفوں میں کھڑا کیا۔ اسی دوران قریش کی عورتیں رزمیہ گیت گاتی ہوئی آگے بڑھیں۔ پھر جنگ شروع ہوئی تو عرب کے دستور کے مطابق ان کا علمدار طلحہ سب سے آگے آیا اور مقابلے کے لیے للکارا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس کے مقابلے کے لیے نکلے اور اسے قتل کر دیا۔ اس پر طلحہ کا لڑکا جوش انتقام سے نکلا۔ حضرت حمزہ نے آگے بڑھ کر اس کا خاتمہ کر دیا۔ اب عام لڑائی شروع ہوئی۔ حضرت علی، حضرت حمزہ اور حضرت ابو دجانہ انصاری دشمن کی فوج کی صفوں میں گھس گئے اور دشمن کے سپاہیوں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ حضرت ابو دجانہ کی بہادری پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تلوار بطور انعام عطا فرمائی۔ جنگ بدر میں ابو سفیان کی بیوی ہندا کا باپ عتبہ اور چچا شیبہ حضرت حمزہ کے ہاتھوں مارے گئے تھے اور اس کے بھائی ولید کو حضرت علی نے قتل کیا تھا، اس لیے وہ انتقام کی آگ میں جل رہی تھی۔ اس نے حبشی غلام وحشی کو انعام کا لالچ دے کر حضرت حمزہ کو شہید کرنے پر آمادہ کر لیا۔ وہ نیزہ پھینکنے میں بہت ماہر تھا، اس نے حضرت حمزہ کو شہید کر دیا۔ ہندا نے جوش انتقام میں حضرت حمزہ کا پیٹ چاک کر کے کلیجہ نکال کر دانتوں تلے چبا ڈالا۔ اگرچہ مسلمانوں کی تعداد کم تھی، ان کے پاس ہتھیار بھی کافی نہ تھے، لیکن جوش ایمانی سے انہوں نے ایسی جنگ کی کہ کفار کے قدم اکھڑ گئے اور وہ میدان سے بھاگ نکلے۔ اس پر مسلمانوں نے ان کا پیچھا کرنے کی بجائے غنیمت کا مال جمع کرنا شروع کر دیا۔ درے پر جن 50 آدمیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا تھا، وہ بھی مال غنیمت جمع کرنے میں شریک ہو گئے۔ ان کے سردار نے کافی سمجھایا کہ حضور کے حکم کے بغیر کسی حال میں تم اس جگہ سے نہیں ہٹ سکتے، لیکن انہوں نے ایک نہ سنی۔ خالد بن ولید اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ انہوں نے درے کو خالی دیکھا تو اپنے 100 سواروں کو ساتھ لے کر پیچھے سے مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ اسی اثناء میں حضرت مصعب بن عمیر شہید ہو گئے۔ چونکہ ان کی صورت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کافی ملتی تھی، اس لیے کفار نے شور مچا دیا کہ نعوذ باللہ آپ شہید ہو گئے ہیں۔ اس پر مسلمانوں نے شدت سے جنگ شروع کر دی کہ حضور پاک کے بغیر زندہ رہ کر کیا کریں گے۔ اسی دوران ایک صحابی کی نظر آپ پر پڑی۔ اس نے دوسروں کو آگاہ کیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں موجود ہیں۔ اس پر کچھ اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع ہوئے۔ کفار ہر طرف سے آپ پر حملہ کر رہے تھے، لیکن جان نثار صحابہ ہر وار کو اپنے اوپر برداشت کرتے رہے۔ اسی اثناء میں حضور کا چہرہ مبارک زخمی ہوا، دندان مبارک شہید ہو گئے اور خود کی کڑیاں چہرے پر چبھ گئیں، لیکن اس حالت میں بھی آپ کی زبان مبارک پر جو الفاظ تھے وہ آپ کی وسعت قلبی کی واضح دلیل ہے۔ اے خدا، میری قوم کے اصولوں کو معاف فرما، وہ نادان ہیں اور نہیں جانتے کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ چند جانسار صحابہ کرام آپ کو لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے۔ کفار نے پیچھا کرنا چاہا، لیکن پتھر برسا کر ان کا حملہ پسپا کر دیا۔ اس پر ابو سفیان ایک پہاڑی پر چڑھ کر اپنے دیوتا کے نعرے لگانے لگا۔ جواب میں مسلمانوں نے اللہ اکبر کے نعرے لگائے۔ جنگ احد میں مسلمان خواتین نے، جن میں ام سلیت، ام سلیم، ام عائشہ شامل تھیں، زخمیوں کو پانی پلانے کی خدمات سر انجام دی۔ کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے تھے، اس لیے آپ کی صاحبزادی حضرت فاطمہ میدان میں پہنچ گئیں اور آپ نے زخموں کو دھو کر ان پر چٹائی کا ٹکڑا جلا کر رکھا، اس پر پٹی باندھی جس سے خون بہنا بند ہو گیا۔ اسی طرح ایک انصاری خاتون کو یکے بعد دیگرے ان کے باپ، بھائی اور شوہر کی شہادت کی خبر ملی،
لیکن وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھتی تھیں۔ جب آپ کو سلامت دیکھا تو کہا کہ آپ خیریت سے ہیں، تو پھر سب کی تکلیفیں ہیچ ہیں۔ اس جنگ میں مسلمانوں کے 70 آدمی شہید ہوئے، جن میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ بھی شامل تھے۔ کفار کے 22 آدمی مارے گئے۔ تو ناظرین، ہماری آج کی یہ ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔